جس آیت کے بارے میں تفصیل عرض کروں گا کہ اللہ نے ان آیتوں میں ان لوگوں کی نشانیاں بیان کی ہیں کہ جو قیامت کے دن کامیاب ہوں گے. کہ اللہ نے کہا یقیناً صاحبان ایمان کامیاب ہے. پہلی نشانی اللہ نے یہ بیان کی تھی کہ وہ لوگ نماز میں خشوع کرتے ہیں. دوسری نشانی اللہ نے یہ بیان کی کہ وہ لوگ عورتوں بیکار کاموں سے پرہیز کرتے ہیں. اور تیسری نشانی جو کل اللہ نے بیان کی ان کی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور جو کہ چوتھی نشانی آج اس آیت میں اللہ نے بیان کی وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ, وہ لوگ پاکیزہ ہوتے ہیں, وہ لوگ پاکردار ہوتے ہیں, وہ لوگ عفت والے ہوتے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ یعنی اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں. اور اس لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر کوئی انسان مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. آپ نے فرمایا ایک وہ مجھے اپنی زبان کی ضمانت دے, یعنی زبان کو فاحش باتوں میں رکھنا, زبان کو بری باتوں سے بچا کے رکھے گا. اور دوسرا انسان اس چیز کی ضمانت دے کہ وہ انسان باکردار رہے گا, اپنی عفت اور باکدامی کی حفاظت کرے گا. اللہ نے کہا اگر رسول نے کہا کہ اللہ بھی مجھے دو ان چیزوں کی اگر ضمانت دے گا تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اور یہی وجہ ہے کہ جو اللہ نے یہاں پر مومنوں کی یہ نشانی بیان کی ہے کہ وہ اپنی عفت اور باکدامی کی حفاظت کرتے ہیں. اس حوالے سے اگر دیکھا جائے خاص طور پہ نوجوانوں سے میں کہوں گا کہ چونکہ بے رغبتی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, اس لیے انسان کو جہاں پہ اپنی دیگر واجبات اور ذمہ داریوں کا احساس ہوتا ہے وہاں پر اسے اپنی عفت اور بدنامی کی بھی حفاظت کرنی چاہیے. اس حوالے سے روایات ہے کہ اللہ قیامت کا دن جو انسان اپنی اچھی صورت اور گناہ کے مواقع ہونے کے باوجود بھی وہ کبھی گناہ کی جانب نہیں بڑھتا, اپنی عفت اور بدنامی کی حفاظت کرے گا. روایات میں ہے کہ اسے حضرت یوسف علیہ السلام نبی کے ساتھ معشوق کیا جائے گا. اور یہاں تک کہ جو لوگ خدا کی بارگاہ میں یہ کہیں گے قیامت کے دن اے خدایا میں کیا کرتا, میں تو اس لیے اپنی پاکدامنی کی حفاظت نہیں کر سکا کہ تو نے مجھے ایسی صورت دی تھی, اس وجہ سے میں اپنی اچھی صورت کی وجہ سے گناہوں میں مبتلا ہو گیا, یا مجھے گناہ کے مواقع میسر آتے تھے میں اس لیے اپنے آپ کو نہیں بچا سکا. تو اللہ اسے کہے گا کیا تو حضرت یوسف علیہ السلام سے زیادہ خوبصورت تھا؟ کہ حضرت یوسف علیہ السلام سے زیادہ تو حسین ہے. اور پھر خدا کہے گا کیا تجھے حضرت یوسف علیہ السلام سے زیادہ گناہ کے مواقع میسر تھے؟ نہ تو حضرت یوسف علیہ السلام سے زیادہ حسین تھا, نہ ان سے زیادہ تمہیں گناہ کے مواقع میسر تھے, تو پھر تم یہ اقدام کیوں کر رہے تھے؟ اس لیے جو مومن کی نشانی کے جو کامیاب ہوتے ہیں کہ اللہ نے اس آیت پہ کہا وہ لوگ جو ہمیشہ اپنی عفت اور باکدامنی کی حفاظت کرتے ہیں. پھر آگے اللہ نے اس قصہ بیان کیا کیونکہ انسان کے اندر جہاں اللہ نے اور خواہشات رکھی ہیں وہاں پر یہ خواہش بھی رکھی, تو اللہ نے کہا اِلَّا عَلَىٰ اَزْوَاجِهِمْ اَوْ مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ, ہاں مگر یہ کہ اگر ان کی ازواج ہو یا اگر ان کی کنیزیں ہوں فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مُلُومِينَ, تو یہ بات ان کے لیے قابل ملامت نہیں ہوتی. فَمَنِ اتَّبَعَ أَهْوَاءَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُّونَ, کہ جو انسان اس سے بڑھ کر گناہ کی جانب بڑھے گا تو یہ لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں, ایسے لوگ خدا کی حدوں کو پار کرنے والے ہیں. اس کے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو حقیقی معنوں میں صاحبان ایمان کی صفات پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس لیے اس میں سے پھر جو روزہ ہے
خاص طور پہ بعض لوگ جیسے علماء اخلاق کے پاس جاتے ہیں کہ ایک شخص نوجوان ہے مثلاً وہ کہتا ہے کہ میں شادی نہ ہونے کی وجہ سے گناہ میں مبتلا ہوتا ہوں یا شیطان گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو اس کے لیے علماء اخلاق یا عرفاء دو عمل کہتے ہیں کہ وہ نوجوان جسے گناہ میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہو پہلے وہ کوشش کرے زیادہ سے زیادہ باوضو رہے، یعنی اگر شیطان اسے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے یا اور زمانے کی وجہ سے بے رحمی کا شکار ہوتا ہے تو پہلا وہ باوضو رہے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ انسان حالت روزہ بھی رہے، مثلا ماہ رمضان میں تو روزے واجب ہیں لیکن اس کے علاوہ بھی اگر کوئی انسان یہ سمجھتا ہے کہ نہیں مجھ پر شیطانی خواہشات کا یا وسوسوں کا غلبہ رہتا ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ اگر روزے کی حالت میں رہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ روزے کی وجہ سے بھی اسے عفت اور پاکدامنی عطا کرے گا۔ اس حوالے سے یا کوئی اور آپ کا سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اگر کوئی شخص خانہ کعبہ کی یعنی زیارت کے لیے جائے، عمرے کے لیے جائے، وہاں پر رمضان آ جائے، ٹھیک ہے، اب وہ ہم سے ایک یا دو دن پہلے چل رہے ہوتے ہیں اور جب وہ واپس آئے گا تو یہاں پر فرض کریں 30 کا روزہ ہے، ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے تو اس کے 31 روزے اسے رکھنے پڑیں گے، تو پھر اس میں کیا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ عید کے اعتبار سے مثلاً ان کا سوال یہ ہے کہ ایک انسان عمرے کے لیے چلا گیا ہے کہ وہاں پر اس نے رمضان دیکھا پھر یہاں پر وہ آ گیا، اصل تو سوال یہ ہے کہ وہ عید کیسے کرے گا، اس میں یہ ہے کہ جس ملک میں وہ موجود ہے اس کے مطابق وہ عید کرے گا، ایسا نہیں ہے کہ وہ کہے کہ چونکہ وہاں پہ ایک دن پہلے رمضان شروع ہو گیا تھا تو اس لیے میں یہاں پہ ایک دن پہلے اپنی عید کر لوں گا، نہیں، بلکہ یہیں پہ ایک اور مسئلہ بیان کر دیتا ہوں کہ جیسے شب قدر ہوتی ہے یا لیلۃ القدر جسے ہم کہتے ہیں کہ اب مختلف ممالک میں آگے پیچھے ہوتی ہے، اب یہ کہ ہم کیسے وہ لیلۃ القدر منائیں گے، آپ جس ملک میں رہ رہے ہوں گے ہم اس کی تاریخ کے مطابق لیلۃ القدر کو مناتے ہیں، اور یہ عید کا بھی ایسے ہی ہوگا، ہم جس ملک میں موجود ہیں اس کے مطابق عید کریں گے۔ قبلہ یا نوروز کے حوالے سے، اس کے شرعی حوالے سے یا اس کا تھوڑا کچھ جی، نوروز کے حوالے سے یہ ہے کہ نوروز کی اگر آپ روایات میں دیکھیں گے تو ایسا بھی ہے کہ کچھ روایات جس میں یہ پتہ چلتا ہے کہ نوروز کی اسلامی حیثیت ہے، کچھ ایسی بھی روایات ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نوروز کا اسلام سے تعلق نہیں ہے، یعنی دونوں طرح کی روایات موجود ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ نوروز ایک ثقافتی تہوار ہے، یعنی نوروز جو ہے، نوروز یعنی نیا دن، چونکہ اس دن نیا سال شروع ہوتا ہے کہ جو ایرانی تھے یا مشرق کے وسطی کی بعض اقوام تھی، تو یہ ان کے ایک ثقافتی تہوار کے حوالے سے ہے، یہی وجہ ہے کہ نوروز صرف شیعہ نہیں مناتے، عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ نوروز کے دن امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کی ولایت کا اعلان ہوا تھا، اگر بالفرض ہوا بھی تھا اس دن امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت کا تو اسلام اس کے لیے اسلامی تاریخوں کو جو ہے وہ ایک مبنا بناتا ہے، یعنی جو 1800 ہے، تو لہٰذا در حقیقت نوروز ایک ثقافتی تہوار ہے اور اس کا کسی خاص قوم قبیلے یا مذہب سے تعلق نہیں ہے، یہی وجہ ہے شیعہ ہو یا غیر شیعہ ہو، مسلمان ہو یا غیر مسلمان ہو، جو ایران میں بستے ہیں یا آذربائیجان میں رہتے ہیں، افغانستان میں رہتے ہیں، اسی طرح کچھ اور ممالک ہیں جو سوویت یونین کا پہلا حصہ تھے، وہ سب نوروز کا تہوار مناتے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ اس کا تعلق اسلام سے نہیں بلکہ اسلام سے بھی پہلے سے یہ نوروز کا تہوار منایا جاتا ہے، اور نوروز یعنی نیا دن، جو اس دن کا نیا سال شروع ہوتا ہے، اس لیے وہ خوشی مناتے ہیں۔ سلام علیکم۔